بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سوال ہے، نماز کے دوران چھینک آنا کس بات کی علامت ہے؟ جواب ہے، اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی، لیکن نماز میں الحمدللہ نہیں کہنا چاہیے۔ سوال ہے، کس پانی سے وضو کرنا منع ہے؟ جواب ہے، استعمال شدہ پانی سے۔ سوال ہے، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کب اسلام قبول کیا؟ جواب ہے، 6 ہجری میں۔ سوال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ کس سورت میں مذکور ہے؟ جواب ہے، سورۃ کہف میں۔ سوال ہے، حضرت یونس علیہ السلام کی دعوت حق کس قوم کے لیے تھی؟ جواب ہے، حضرت یونس علیہ السلام کی دعوت بابلی قوم کے لیے تھی۔ سوال ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وقت مصر کا حکمران کون تھا؟ جواب ہے، فرعون تھا۔ سوال ہے، فریج کا ٹھنڈا پانی پینے سے کون سی بیماری آتی ہے؟ جواب ہے، فریج کا ٹھنڈا پانی پینے سے قبض ہو جاتی ہے۔ سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے کس نبی کا قد چھوٹا کر دیا تھا؟ جواب ہے، حضرت آدم علیہ السلام کا۔ سوال ہے، ہاتھ اور پاؤں کی رگیں نمایاں ہونا کس بات کی علامت ہے؟ جواب ہے، خون کی روانی، جلد کا پتلا ہونا یا جسم میں چربی کی کمی کی علامت ہے۔